السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین آج میں آپ کو جو شاپس دکھاؤں گا وہاں پہ جو ہے نا نٹ اور بولٹس وغیرہ اور جو واشر وغیرہ ہوتی ہیں وہ اور اسپرنگ واشر جو ہوتی ہیں وہ جو ہے نا ہول سیل ریٹ پہ ملتی ہیں. ہول سیل سے مراد یہ کہ وہ کلو کے حساب سے دیتے ہیں, کے جی کے حساب سے. کوئی 150 روپے کے جی ہے, کوئی 200 روپے کے جی ہے, کوئی 300 روپے کے جی ہے. تو اس لحاظ سے جو ہے نا یہ اوریجنل جو بالکل اوریجنل نٹ اور بولٹس جو ہوتے ہیں وہ یہاں پہ کے جی کے حساب سے ملتے ہیں. آج میں آپ کو وہ مارکیٹ بھی دکھا رہا ہوں اور اس کی کچھ کی پرائز بھی دکھاؤں گا, تو آپ ویڈیو دیکھتے رہنا. تو مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ. کہاں ہے؟ آپ سے پوچھ رہے تو آپ کی آواز بھی آ سکتی ہے نا, کیونکہ میں نے ریٹ پوچھنا ہے تھوڑے سے نا. یہ 10 کے ہیں؟ یہ پوری تھیلی ملتی ہے کلو کے حساب سے؟ کلو کے حساب سے. یہ کیا کلو ہے؟ 360 روپے کا کلو ہے یہ. 10 کے 10, 12, 14 کوئی سے بھی لے لو, 10, 12, 14 کے 300 روپے کلو. بولٹ یہ کیا بولتے ہیں اس کو, نٹ ہے؟ یہ بولٹ ہیں. تو اس کے نٹ جو ہے نا وہ کیا حساب ہے؟ وہ کرکٹوں کا حساب ہے, اس کا پیکٹ کا حساب ہے. تو یہ سارے لوکل ہیں, جینون ہیں؟ یہ جینون ہیں, چائنا کا. سارے جینون ہیں. اچھا, تو یہ گولڈن والے کیا حساب ہے؟ یہ 280 روپے کے. یہ 190 روپے کا. یہ 190 روپے کے کے جی ہیں؟ نہیں, 100 پیس. 100 پیس 190 کے 100 پیس. تو کلو والے کدھر گئے؟ کلو والے یہ 13, 10, 12, 14 یہ ہے کلو والے. تمام قسم کے ملتے ہیں نا, یعنی کہ ہر سائز مل جائے گا. واشرے بھی ہیں؟ واشرے کیا حساب ہیں؟ واشرے 140 روپے کلو. کلو کوئی سی بھی یا الگ الگ ریٹ؟ اچھا, جیسے یہ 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 10 میں آتی ہے نا, یہ 10 میں آتی ہے 140. 140 روپے کی کے جی. یہ تو جینون لگ رہے ہیں جی, یہ ویل نٹ ہے. ہاں ویل نٹ ہے نا, جینون لگ رہے ہیں. یہ کون سی واشر ہیں؟ وہ جو 10-12 اسپرنگ. ہاں اسپرنگ واشر ہوتی ہے یہ. ایک جانا
भाई का मुद्दा है।